عرب میں اس محفل نعت کے آخری شاعر جناب سید نصیر الدین نصیر گولڑا شریف کو دعوت دے رہی ہوں کہ وہ بارگاہ رسالت میں اپنا ہدیہ نعت لے کر تشریف لائیں۔ دیکھیں شہ بتہا جو عنایت کی نظر سے، دیکھیں شہ بتہا جو، دیکھیں شہ بتہا جو عنایت کی نظر سے، کیا کیا نہ ٹلیں آئی بلائیں میرے سر سے، کیا کیا نہ ٹلیں آئی بلائیں میرے سر سے، صدقے تیری اس شان کریمی کے میں آقا، صدقے تیری اس شان کریمی کے میں آقا، محروم نہ لوٹا کوئی سائل تیرے در سے، محروم نہ لوٹا کوئی سائل تیرے در سے۔ بشیر صاحب کہ ہے باد خدا علم تیرا خلق پہ حاوی، ہے باد خدا علم تیرا خلق پہ حاوی، بچ کر کوئی جائے گا کہاں تیری نظر سے، بچ کر کوئی جائے گا، ہے باد خدا علم تیرا خلق پہ حاوی، بچ کر کوئی جائے گا کہاں تیری نظر سے۔ ارے بھائی، کہ ایک وہ کہ رہا جن کو تیرا دور میسر، ایک وہ کہ رہا جن کو تیرا دور میسر، ایک ہم کہ تیرے لمحے دیدار کو ترسے، ایک وہ کہ رہا جن کو تیرا دور میسر، اور ایک ہم کہ تیرے لمحے دیدار کو ترسے، اور اصحاب پہ روشن تھی تیری شرک سے نفرت، اصحاب پہ روشن تھی تیری شرک سے نفرت، سجدہ نہ کیا تجھ کو کسی نے اسی ڈر سے، سجدہ نہ کیا تجھ کو، اصحاب پہ روشن تھی، اصحاب پہ روشن تھی تیری شرک سے نفرت، سجدہ نہ کیا تجھ کو کسی نے اسی ڈر سے، سجدہ نہ کیا تجھ کو کسی نے اسی ڈر سے، اور اللہ نے کیا دی تھی وجاہت سرے محفل، اللہ نے کیا دی تھی وجاہت سرے محفل، یہ بات ذرا پوچھئے صدیق عمر سے، یہ بات ذرا پوچھئے صدیق عمر سے۔
اور خوشبو میں بسی رہتی تھی پہروں وہ فضائیں, خوشبو میں بسی رہتی تھی پہروں وہ فضائیں, ایک بار گزرتے تھے وہ جس راہ گزر سے, ایک بار گزرتے خوشبو میں بسی رہتی تھی پہروں وہ فضائیں, ایک بار گزرتے تھے وہ جس راہ گزر سے, اور بغداد و نجف کربل و مشہد ہو کے اجمیر, بغداد و نجف کربل و مشہد ہو کہ اجمیر, کیا سلسلہ فیض چلا ہے تیرے گھر سے, کیا سلسلہ فیض چلا ہے تیرے گھر سے, اور کیا عرض تمنا کروں ہنگامِ حضوری, کیا عرض تمنا کروں ہنگامِ حضوری, مخفی نہیں کچھ بھی شہ والا کی نظر سے, مخفی نہیں کچھ بھی, کیا عرض تمنا کروں ہنگامِ حضوری, مخفی نہیں کچھ بھی شہ والا کی نظر سے. اور آخری شعر ہے کہ محشر میں نصیر آئے ہیں وہ بحر شفاعت, محشر میں نصیر آئے ہیں وہ بحر شفاعت, ممکن نہیں آ جبر عطا کھل کے نہ برسے, ممکن نہیں آ جبر عطا, آئے محشر میں نصیر آئے ہیں وہ بحر شفاعت, محشر میں نصیر آئے ہیں وہ بحر شفاعت, ممکن نہیں آ جبر عطا کھل کے نہ برسے, ممکن نہیں آ جبر, ممکن نہیں آ جبر عطا کھل کے نہ برسے, خوشبو میں بسی رہتی تھی پہروں وہ فضائیں, ایک بار گزرتے تھے وہ جس راہ گزر سے, اور دیکھیں شہ بتہا جو عنایت کی نظر سے, کیا کیا نٹلیں آئی بلائیں میرے سر سے, ایک وہ کہ رہا جن کو تیرا دور میسر, ایک ہم کے تیرے لمحے دیدار کو ترسے. یہ تھے اس محفل نعت کے آخری شاعر جناب نصیر الدین نصیر گلرہ شریف, اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت محفل نعت اپنے اختتام کو پہنچتی ہے. اجازت دیجیے, خدا حافظ. نوری محفل پہ چادر تنی نور